السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ سب اللہ کے فضل و کرم سے خیر و عافیت سے ہوں گے۔ اللہ آپ لوگوں کو ایسے ہی خوش رکھے۔ آج میں آپ کے سامنے جو واقعہ ذکر کرنے والا ہوں، اس کو نقل کرنے والے امام ابن الجوزی رحمۃ اللہ علیہ ہیں، جس کا نام عبد الرحمن بن ابو الحسن رحمۃ اللہ علیہ ہے، اور ان کی پیدائش 1116 میں بغداد میں ہوئی اور وفات 1200 عیسوی میں ہوئی، یعنی قریب قریب انہوں نے 83-84 سال کی عمر پائی۔ اور یہ بہت بڑے محدث کے ساتھ ساتھ بہت بڑے مؤرخ بھی تھے اور متکلم بھی تھے، اور ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی نسل میں سے تھے۔ انہوں نے ایک نہایت ہی سبق آموز واقعہ بیان کیا ہے کہ اصفہان میں ایک بہت بڑا رئیس آدمی تھا۔ ایک بار کی بات ہے کہ وہ اپنی بیگم کے ساتھ، اپنی اہلیہ کے ساتھ دسترخوان پر بیٹھا ہوا تھا، اور دسترخوان اللہ کی نعمتوں سے بھرا ہوا تھا۔ طرح طرح کے پھل فروٹ اور بہترین قسم کے میوے موجود تھے۔ ابھی کھانا شروع کرنے والا ہی تھا کہ ایک فقیر آ کر دروازے پر صدا لگائی اور دستک دی کہ اللہ کے نام پر کچھ کھانے کے لیے دے دو۔ اس رئیس آدمی نے اپنی بیوی کو حکم دیا کہ سارا دسترخوان اس فقیر کی جھولی میں جا کے ڈال دو، یعنی سارا کھانا اس حاجت مند کو دے دو۔ اس کی بیگم نے حکم کی تعمیل کی اور سارا دسترخوان لے کر اس فقیر کو دینے گئی، تو جیسے ہی اس فقیر کے چہرے پر نظر پڑی، یہ زور سے دہاڑے مار کر رونے لگی۔ اس فقیر نے یہ حالت دیکھ کر جو کچھ کھانا لینا تھا وہ لیا اور چلا گیا۔ اس کا شوہر جب وہاں پر آیا تو کہنے لگا کہ آخر تمہیں ہوا کیا ہے، آخر بات کیا ہے جو تم دہاڑے مار کر رو رہی ہو؟ اس کی بیوی نے کہا کہ یہ جو فقیر بن کر ہمارے گھر پہ آیا تھا اور کھانا مانگ رہا تھا، چند سال پہلے یہ شخص یہاں کا بہت بڑا مالدار آدمی تھا اور رئیس آدمی تھا، اور ہماری اس کوٹھی کا مالک تھا اور میرا پہلا شوہر بھی تھا۔ ایک مرتبہ ہم ان کے ساتھ دسترخوان پر اسی طرح بیٹھے ہوئے تھے جیسا کہ آج ہم لوگ دونوں بیٹھے ہوئے تھے، اور پورا دسترخوان اللہ کی نعمتوں سے بھرا ہوا تھا کہ ایک فقیر نے آ کر دستک دی اور آواز لگائی کہ 2 دن سے بھوکا ہوں، اللہ کے واسطے اور اللہ کے نام پر کچھ کھانے کے لیے دے دو۔ تو جو یہ میرا پہلا شوہر تھا، بجائے اس کے کہ اس کو کچھ کھانا اٹھا کر اسے دے دینا چاہیے، اسے غصہ آیا اور دسترخوان سے اٹھا اور اس فقیر کی بے تحاشا پٹائی کی، اور ایسی پٹائی کی کہ خون سے لہولہان کر دیا۔ تو اس فقیر نے نہ جانے کیا بد دعا دی کہ وہ بد دعا اس کو لگ گئی، اور چند سال کے بعد اس کے حالات بگڑ گئے اور یہ فقیر بن گیا، اس کا کاروبار ٹھپ ہو گیا، یہاں تک کہ انہوں نے مجھے طلاق بھی دے دی اور مجھے چھوڑ کر چلا گیا۔ اس کے چند سال کے بعد میں آپ کی زوجیت میں آئی اور آپ کی بیوی بن گئی۔ اس کے شوہر نے کہا کہ کیا میں تمہیں اس سے بھی زیادہ تعجب خیز بات نہ بتاؤں، اور تجھے ایسی بات نہ بتاؤں کہ جس کے اوپر تجھے اس بات سے بھی زیادہ تعجب ہو جائے؟ اس کی بیوی نے کہا ضرور بتائیں۔ تو اس کے شوہر نے کہا کہ وہ جو فقیر بن کر آپ کے دروازے پہ آیا تھا، جس کی پٹائی آپ کے شوہر نے کی تھی، وہ کوئی دوسرا نہیں بلکہ وہ میں ہی تھا۔ میری صرف غلطی یہ تھی کہ مجھے بھوک لگی تھی، جس کی وجہ سے میں نے ہاتھ پھیلایا تھا اور اس سے اللہ کے لیے کچھ کھانے کو مانگ لیا تھا۔ میں نے اسے بد دعا دی اور وہ بد دعا اسے لگ گئی کہ اس کی زندگی کو اللہ نے برباد کر دیا۔ گردش زمانہ کا یہ عجیب نظارہ تھا کہ اللہ تعالیٰ نے اس بدنصیب مالدار کی ہر چیز، مال و دولت، بنگلہ کوٹھی، حتیٰ کہ بیوی کو بھی چھین کر اس فقیر کو عطا کر دیا، جو ایک وقت میں فقیر بن کر اس کے در پہ آیا تھا اور چند سال کے بعد وہ بدنصیب مالدار کو فقیر بنا کر اس کے در پہ لے آیا۔ یہ اللہ کا عجیب و غریب نظام ہے۔ آج اگر ہمارے پاس مال و دولت ہے، عزت ہے،
اور شہرت ہے، تو بجائے اس کے کہ ہم اس کے اوپر تکبر کریں، گھمنڈ کریں، اللہ کا شکریہ ادا کرنا چاہیے، کیونکہ اللہ کے اندر وہ طاقت ہے کہ کبھی بھی کسی چیز کو تبدیل کر سکتا ہے اور بدل سکتا ہے۔ ان اللہ علی کل شیء قدیر، اللہ ہر چیز کے کرنے پر قادر ہے۔ تاریخ ایسے سبق آموز واقعات سے بھری پڑی ہے، بس ضرورت ہے کہ ہم اس سے عبرت حاصل کریں۔ اللہ تعالی ہم سب کو عبرت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔